باب جنت پر زیوان روکے اگر اور محمد کہے امتی ہے میرے، باب جنت پر زیوان روکے اگر اور محمد کہے امتی ہے میرے، کاش دیکھوں میں وہ پر مسرت گھڑی، کاش دیکھوں میں وہ پر مسرت گھڑی، پھر اجازت کا کیسا مزہ آئے گا، ہر کے دنیا لبوں پر ہو ہم